بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اسامي هذه AFIT Rawalpindi میں درج ذیل اسامی کے لیے پاکستانی شہری موضوع امیدوار سے درخواست مطلوب ہے دوستو پاکستان آرمی میں کچھ جابز اناؤنس ہو چکے ہیں ان کے بارے میں اسسٹنٹ لیبارٹری ٹیکنالوجیز بی پی ایس چاودہ کی ہے اے پی سی اور ڈبل لیبارٹری ٹیکنیشین کی 3 سال تجربہ ہونا چاہیے بلڈ بینک تجربہ والے کو ترجیح دی جائیں گی 18 سے 30 سال ایج ہے اسامی کی کل تعداد 1 ہے ڈویژن پنجاب کے لیے ہے کمپیوٹر اسسٹنٹ بی پی ایس 14 ہے گریجویٹ مانگتا ہے 1 سال کا کمپیوٹر ڈپلومہ ہارڈ ویئر اینڈ سافٹ ویئر میں تجربہ برائے کمپیوٹر 3 سال کسی بھی طبی ادارے کا ٹھیک ہے دوستوں 18 سے 30 سال ایج مانگتا ہے پنجاب کے لیے یہ سیٹس ہے لیبارٹری اسسٹنٹ ہے بی پی ایس 7 ہے میٹرک سائنس مانگتا ہے بلڈ بینک تجربہ والے کو ترجیح دی جائیں گی 18 سے 30 سال ایک پلسی ہے برپتوفہ کی ہے لیبارٹری اٹینڈر بی پی ایس 5 ہے میٹرک سائنس مضامین والے کو ترجیح دی جائیں گی 18 سے 30 سال اور ایک پوسٹ ہے برپتوفہ کے لیے ہے ڈرائیور ایم ٹی ہے بی پی ایس 4 ہے ایل ٹی وی ڈرائیونگ لائسنس پرائمری فرسٹ ٹرپل رول سے آگاہی ہو ریٹائر فوجی ڈرائیور 45 سال سے کم عمر ابتدائی کر سکے ہیں 18 سے 30 سال ایج ہے برپتوفہ کے لیے ہے سینیٹری ورکر بھی فی ایس 1 ہے پڑھا لکھا ہو 18 سے 30 سال 3 ویکنسی ہیں مقامی افراد کو ترجیح دی جائیں گی دوستو تمام جو ہے اسامیوں کے لیے ہدایات ہے کہ 18 سے 30 سال اور 5 سال رعایت ہے اس کے علاوہ سابق فوجی عمر کو جائے 45 تک ہے اس کے لیے ٹیسٹ ہوگا ٹیسٹ پی امیدوار 80 روپے مقرر کی گئی جس میں 50% یعنی 40 روپے امیدوار کو بذریعہ بینک نامزد آن لائن براج میں جمع کرنا ہوگا ٹھیک ہے یہ www.ncbms.edu.pk سے آپ ان کی ڈپازٹ سلپ اور فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور آپ اپلائی کر سکتے ہیں یہ کمانڈنٹ AFIT Rawalpindi کینٹ نے یہ اشتہار جاری کی ہے تو دوستو خواہشمند امیدوار جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں ضرور اپلائی کرے یہ فیس بھی ان کی کم ہے بینک پر تو ضرور اپلائی کرنا اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کرے چینل کو سبسکرائب کریں اپنے دوستوں تک شیئر کریں تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز